30 अक्टूबर 2023 हिंदुस्तान की मशहूर मरूफ दीनी शख्सियत शहंशाह खिताबत शेर कर्नाटका पीएम मुजम्मिल साहब परभनी तशरीफ़ लाए थे और जहां पर मुमताज़ नगर ग्राउंड में जलसे आम रखा गया था सरज़मीन अंबिया इस उन्वान पर। और फ़लस्तीन मस्जिद अक़सा क़िबला अव्वल इन दिनों जो जंग चल रही है लगभग हम रोज़ न्यूज़ में देख रहे हैं और ख़ास तौर पर जो परेशानी और दुख मुसलमान इन दिनों महसूस कर रहे हैं। 10,000 से ज़्यादा मुसलमान शहीद हो चुके हैं फ़लस्तीन में और उनके लिए ख़ुसूसी तौर पर दुआ यहाँ पर की गई। हमारे साथ में पीएम मुजम्मिल साहब हैं, उनसे बात करते हैं। मौलाना क्या कहेंगे जो आज 10,000 से ज़्यादा मुसलमान शहीद हो चुके हैं, ये मीडिया का आंकड़ा है, बाज़ाब्ता पूरी जो दुनिया की मीडिया है वो दिखा रही है और अभी तक पूरी दुनिया इस पर खामोश है, कोई मदद नहीं है। परभनी में ये जो जलसे आम रखा गया था, क्या परभनी के मुसलमान क्या कर सकते हैं, हिंदुस्तान के मुसलमान क्या कर सकते हैं, फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए क्या कहना चाहें? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज परभनी शहर में हाज़िर होकर बहुत खुशी हुई और यहाँ के हज़रात उलमा, ज़िम्मेदारान और ख़ुसूसन नौजवानों के जोश व खरोश को देखा गया। यूँ मालूम हो रहा था कि अगर फ़लस्तीन को जाने के रास्ते और इजाज़त होती तो एक बहुत बड़ी जमात यहाँ से फ़लस्तीनी मुसलमानों की मदद और मस्जिद अक़सा की हिफाजत के लिए ज़रूर जाती। अल्लाह ताला इनके जज्बात को कबूल फ़रमाए। चूँकि फ़लस्तीन का मसला किसी मुल्क का मसला नहीं है, वो हमारे अपने ईमान का मसला है। क्योंकि हमारे अक़ीदे और आस्थे के एतबार से कि हमारी एक बहुत बड़ी मुक़द्दस मस्जिद वहाँ पर है, जहाँ पर हज़ारों अंबिया और उम्मत और ख़ुद हमारे नबी और सहाबा किराम ने काफ़ी दिनों तक उस तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे, जिसे क़िबला कहते हैं। इस वक्त वहाँ इसराइल का कब्ज़ा है और जुल्म सर चढ़कर बोल रहा है। ऐसे में परभनी के मुसलमानों ने अपनी हद का इस्तेमाल फरमाया और एक दुआ की मजलिस मुनक़िद की और साथ ही साथ तारीख़ को सुनने का एक निज़ाम बनाया। मुख्तसर तारीख़ दोहराई गई और दुआ का इंतज़ाम हुआ। और मैं कहना चाहता हूँ कि एक छोटा सा सबक था। परभनी हो कि पूरा हिंदुस्तान या सारे आलम, तमाम मुसलमानों से बड़ी मोहब्बत के साथ गुजारिश है, मर्द हो या औरत, ज़िम्मेदार गैर ज़िम्मेदार, अमीर गरीब, सब फ़लस्तीन के हक़ में बार बार दुआ करते रहे, सदक़ा व खैर खैरात का इंतज़ाम करते रहे, एहतमाम करते रहे। मुमकिन हो तो रोज़ा रख कर भी दुआ करें, क्योंकि हमारी इस वक्त ताकत यही है कि हम उनके हक़ में दुआ करें। जहाँ तक रिलीफ़ पहुँचाने का मसला है, उसके अभी कोई रास्ते वाज़ेह तौर पर और यकीनी तौर पर हमारे पास नहीं आए हैं, वरना पहल हो जाती अब तक। उससे पहले हम लोग दुआओं का इंतज़ाम करते रहे। और सारा आलम इस वक्त ख़ामोश है, तो ख़ामोश तो वो ममालिक है जो इसराइल के सरपरस्ती में हैं, और जो ममालिक इसराइल के सरपरस्ती में नहीं हैं और जो लोग जिनको इसराइल की कोई परवाह नहीं है, हिंदू हो के मुसलमान, हक़ को हक़, नाहक़ को नाहक़ समझते हैं, वो बराबर फ़लस्तीन के साथ हैं। मौलाना आज जैसे कि परभनी में जो नज़्म रखा गया था जलसे आम का, तमाम नौजवानों ने जो मेहनतें की है उनके माशाल्लाह, वही तो मैंने शुरू में कहा भी था कि परभनी में आज जो निज़ाम हुआ, शायद इससे पहले भी हुआ होगा और बाद भी होगा, लेकिन आज का निज़ाम तो बड़ा बेमिसाल रहा। और अल्लाह का बहुत बड़ा करम कि जब मैं बात करने के लिए बैठा, उसके बाद मेरा जहन जो खुल रहा था, ये अल्लाह के फ़ज़ल के बाद यहाँ के लोगों के खुलूस का सदक़ा रहा है। शायद इससे पहले भी हुआ होगा और बाद भी होगा, लेकिन आज का निज़ाम तो बड़ा बेमिसाल रहा। और अल्लाह का बहुत बड़ा करम कि जब मैं बात करने के लिए बैठा, उसके बाद मेरा जहन जो खुल रहा था, ये अल्लाह के फ़ज़ल के बाद यहाँ के लोगों कर्रा रेट डाउन हुआ तो इंशाअल्लाह ताला बूढ़े पे ही सपे रहेंगे। हमारा आस्था सा, हमारा अल्लाह हमने दिया सो इजाज़त। हमारे नबी जो कुरान लेकर आए उसके अंदर की इजाज़त
क्या मुंह में आया कि कौन कौन की क्या क्या की बकता। करीब में एक अहमक कहा कि हमें बहुत जल्द खतने पर पाबंदी लगाएंगे। खतने पर आपको मालूम नहीं क्यों? पढ़ो अखबार, पढ़ो न्यूज़ और देखो, खतने पर पाबंदी लगाते हैं। मैं बोलिया अरे बाबा, हमारे बच्चों की हमें काटे तो तुझे कहीं कोई दर्द होता? तेरी काटे बोल रही, अजीब बात है यार। सुनते जाओ सुनते जाओ। इस जमीन से भी हमारी मोहब्बत, उन जमीनों से भी हमारी मोहब्बत। फर्क क्या है सीखो। हमारी जान इंडिया, हमारी जान भारत, हमारी जान मक्का मदीना फलस्तीन, हमारा ईमान। हिंदुस्तान, भारत, इंडिया, हमारी जान। मक्का, मदीना, फलस्तीन, हमारा ईमान। क्योंकि हमारे 3 मुक़द्दस मकामात 3 मकामात पर है। सुनो, पूछे तो कितने किलो क्या दी है मदीने में, क्या दी है फलस्तीन में। ये उलमाए किराम, अल्लाह इनके उम्रों में बरकत अता फरमाए। मैं हालात का कीड़ा हूँ हजरत, मेरे पास वाक़ियात आते हैं। मुझे खुद एक नौजवान पूछा, हजरत हुजूर की मज़ार कहाँ है? सो ये बोला मुझे, फिर उल्टा मैं उसे पूछा, पहले तू बता कहाँ रहेंगी हुजूर की खबर। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रोजा कहाँ हो सकता है बता। नौजवानों, तुम टोपियां पहनकर अपने आप को मुसलमान समझते हो। जुमे में 2 रकात नमाज पढ़कर तुम अपने आप को मुसलमान समझते हो। घरों के अंदर हाजा मिन फजली रब्बी, मक्का और मदीने का कटआउट, या नहीं तो आयतुल कुर्सी का तगड़ा, खाजा गरीब नवाज और बंदे नवाज के कब्रों के फोटो लगाकर तुम अपने आप को मुसलमान समझते हो। अल्लाह करे कि तुम्हारी हकीकतों पर दुनिया की नजर न पड़े। हम देख रहे हैं तुम्हारी हकीकतों और जिहालतों को। मैंने पूछा उस नौजवान को, प्यारे तू बता, तेरे सवाल का जवाब देने से पहले मैं सवाल कर रहा हूं, बता कि मेरे और तेरे कायनात के इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े अत्हर कहाँ है? तो वो नौजवान कहता है किबला, वो नौजवान कहता है काबतुल्लाह के अंदर। नहीं क्या हजरत? मैंने कहा कि प्यारे नहीं, मेरे नबी का रोज़ा मदीने मुनव्वरा में है। आज कई नौजवानों को लोग पूछते हैं, क्या ताल्लुक है तुम्हारा फलस्तीन से? वहां अगर युद्ध हो रहा है, वहां अगर जंग हो रही है, तो फिर तुम इतना क्यों तड़पते हो? इसके जवाबात पहले सुन लो। हम इतना क्यों तड़पते हैं मालूम? अल्लाह ने सबसे पहले पूरी इंसानियत का दर्द मोहम्मद के ग़ुलामों को दिया, और ख़ास तौर पर मुसलमानों का दर्द मोहम्मद के ग़ुलामों को दिया। और हमारा कुरान कहता है, इंसानियत को सामने रखोगे, सारे आलम के इंसान किसी भी धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले क्यों ना हो, वो हमारे भाई हैं। या अय्युहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करि व उन्सा, ये रिश्ता बनाता है। ये आयत हमारा रिश्ता तमाम मजहब के लोगों के साथ जोड़ती है। या अय्युहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करि व उन्सा वजअलना शुऊबन व क़बाइला लितआरफू, और सारे आलम के मुसलमानों का आपस में भी एक रिश्ता है। इन्नमल मुअमिनूना इख्वतुन फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ आज हम खड़े हैं। 2 रिश्ते फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ हमारे हैं, एक इंसानियत का रिश्ता है और एक हमारा ईमान का रिश्ता है। रिश्ते कई किस्म के होते नहीं, अरे होते नहीं होते।
एक इंसानियत का रिश्ता, एक मजहब का रिश्ता, एक खून का रिश्ता, एक दूध का रिश्ता, एक इल्म का रिश्ता, एक नहीं होता। जोरू के भाई को क्या बोलते? जोरू के बाबा को क्या बोलते? ससरानी बकरा। कुर्बान होता ना उन्हें, होता नहीं बकरा। और भी रिश्ते हैं, हर रिश्ते का हक मानों की, और उनकी शहादतों के गम में हम जुलूस और जलसा निकालते हैं तो ये फितरत के खिलाफ नहीं मेरे प्यारों। उनसे हमारा इंसानियत का भी रिश्ता है और उनसे हमारा ईमान का भी रिश्ता है, उनसे हमारा इंसानियत का भी रिश्ता है और हमारा ईमान का भी रिश्ता है। और एक बात सुनते जाओ मेरे प्यारों, बहुत खुल रही है बात, खुदा मेरे वक्त में बरकत अता फरमा दे। अभी मैं इब्तिदा में खड़ा हूँ, बहुत खुल रही है बात। याद रखो, एक मुसलमान के जख्म पर दूसरा मुसलमान अगर दर्द खाता है, एक इंसान के जख्म पर दूसरा इंसान दर्द खाता है। फलस्तीन की मजलूमियत को छोड़कर इस्राइल की बर्बरियत का साथ देते हैं। अगर इन उलमा की इजाजत ना भी हो तो जिम्मेदारी को अपने खाने पे लेते हुए ये आदिस डंके की चोट में कहता है, फलस्तीन और इस्राइल की जंग ने इस जमीन के अंदर कौन मजलूम और कौन दहशतगर्द ये वाज़ेह कर दिया। फलस्तीन के साथ जो भी है वो हक परस्त है, और फलस्तीन के साथ जो भी है वो अमन परस्त है। फलस्तीन के साथ जो भी है वो हक पर है, और इस्राइल के साथ जो भी है या था या आइंदा रहेगा, उसके दहशतगर्द होने में जरा भी डाउट नहीं। दहशतगर्दों को पकड़ लो, और दहशतगर्दों को पकड़ने के लिए तुम अपनी मेहनतें और अपना पैसा और अपना रुपया, अपना डॉलर, अपनी करेंसी वेस्ट करने की जरूरत नहीं। किसी का मोबाइल और उसका डाटा हैक करने की जरूरत नहीं। दूध का दूध, पानी का पानी। इस वक्त फलस्तीन की ताईद में जो है वो अमन परस्त है, और इसराइल की ताईद में जो भी है वही दहशतगर्द है, वही दहशतगर्द है। अगर तुम फलस्तीन की मोहब्बत में, मस्जिद अक्सा की मोहब्बत में, शहीदों के शहादत में और वहां के मासूम बच्चों के मोहब्बत में अगर तुम आज जलसा कर रहे हो, ये तुम्हारी इंसानियत का भी सबूत है, ये तुम्हारे ईमान का भी सबूत है। क्योंकि किसी के दर्द में हमारा दिल दर्द खाता है, इसी को इंसानियत कहते हैं। प्यारे आका ने क्या फरमाया? अल्लाह ताला ने हर मखलूक को पैदा किया, किसी को कुछ, किसी को कुछ, किसी को कुछ दिया, लेकिन इंसान को पैदा करके अल्लाह ने इंसान को दर्द दिया। क्या दिया? दर्द दिया, दर्द। इंडिया मैच में ये मैदान देखा तो इरादा होता कि कल एक दिन भर को एक मैच खेल को जाऊं, क्या बोलता। प्रोग्राम भी तय है और फ्लाइट भी मेरी तय है, और मौली साहब सब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा क्रिकेट खेलते हैं। मैदानों में 10-10 ओवर 8-8 ओवर की मैच खेलते थे। कई को मैच की बात बोल रहा हूँ, ये पहले सुनो। अचानक में वर्ल्ड कप 22 ले लगाकर मैं ठोसरू नहीं। एक पॉइंट बताना मैं आपको, एक पॉइंट बताना है, एक पॉइंट बताना है आपको। हमारे साथ एक मैच हो जाए, एक टूर्नामेंट हो जाए, तो स्कूल के बच्चे, कॉलेज के बच्चे बोलते नहीं मौली साहब तुम्हारे साथ खेलने नहीं होता। कि भाई जीत 300 तुम्हें, अरे कई को भी हमें जीतती, खेल है तो जीतती नहीं। मौली साहब पक्की बात है, तुम लगा पड़को मारते सो, बिस्मिल्लाह चौका, पड़को डालते सो, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर, क्लीन बोल्ड। हमें बोलते प्यारे, हमें पड़को मारते नहीं बा, ये मदरसे की दाल।
مدرسے کی دال کھا کو مارے تو بال باؤنڈری سے باہر جاتا، پڑھ کو مارتے تو بال کنٹری سے باہر جاتا۔ کرکٹ کا زمانہ ہے، درد پر بتا رہا ہوں، انڈیا جیت رہی ہے، سلسلہ فائنل تک جائے، لیکن بائی چانس کبھی کسی وقت اس سے پہلے کہ میچز میں نظر نہ لگے کبھی انڈیا ہارتی تو رونا آتا تھا کہ نہیں آتا تھا؟ گنگولی آؤٹ ہوتا صورت بیوہ کی ہوتی تھی کہ نہیں ہوتی تھی؟ تندولکر کیچ ہو جاتا یتیم کی صورت ہوتی تھی کہ نہیں ہوتی تھی؟ میچوں میں اگر کوئی کچھ ہوتا ہمارے دل چہرے اتر جاتے۔ مسلمانوں تمہیں معلوم ہے فلسطین میں کیا ہو رہا ہے؟ میں نوجوانوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کبھی تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے دعا کی؟ کبھی صدقہ دے کر دعا کی؟ جا تو نہیں سکتے، جیسا کہ بچی نے ایک شعر میں پڑھا تھا، ایک مصرع پڑھا تھا، یاد نہیں آ رہا، جا تو نہیں سا سکتے کیونکہ ملکوں کا ایک قانون بن چکا ہے، ادھر کا ادھر، ادھر کا ادھر۔ اگر جانا آنا ہے تو کئی قسم کے پروسیجرز ہوتے ہیں، ان پروسیجروں کو پار کر کے جانا پڑتا ہے۔ لیکن میرے دوستو جا تو نہیں سکتے، لیکن ان کے درد اور غم میں تو شریک ہو سکتے ہیں۔ اللہ نے درد دیا ہے، انسان کو درد دیا ہے۔ مسجد اقصی سرزمین انبیاء بولے نہیں، یہ معمولی زمین نہیں میرے پیاروں، یہ معمولی زمین نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہزاروں انبیاء فلسطین میں پیدا ہوئے۔ میرا نبی مکے سے ہجرت کر کے مدینے کو گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہجرت کر کے فلسطین کو گئے۔ یہی وہ زمین ہے میرے پیاروں، فلسطین۔ آج مسلمان اس فلسطین کے لیے اتنی شہادتیں کیوں دے رہا ہے؟ اس فلسطین کے لیے آج مسلمان اتنی قربانیاں کیوں دے رہا ہے؟ اس فلسطین کے لیے اتنے جلسے کیوں کر رہا ہے؟ اس فلسطین کے لیے اتنے جلوسے کیوں نکال رہا ہے؟ اس لیے کہ فلسطین ایک تاریخی زمین ہے، مقدس زمین ہے۔ انبیاء ہزاروں پیدا ہوئے فلسطین میں، حضرت ابراہیم ہجرت کرے فلسطین میں، حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے فلسطین میں، حضرت داؤد اور سلیمان کا تخت تھا فلسطین میں، حضرت سلیمان کا کمرہ تھا فلسطین میں، حضرت موسیٰ کے بہت سارے آثار تھے فلسطین میں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ایرا ہوا، اس سے کھجوریں نکلی، حضرت مریم نے اسے کھایا۔ عیسیٰ کے پیدا ہونے سے پہلے، عیسیٰ کے پیدا ہونے کے بعد وہ زمین فلسطین کی ہے۔ حضرت مریم کا محراب فلسطین میں، حضرت زکریا کا محراب فلسطین میں، انشاءاللہ تعالی حشر کا میدان بھی قائم ہوگا فلسطین میں، اور مسجد اقصی ہے فلسطین میں۔ جانتے ہو مسجد اقصی کیا ہے؟ اللہ اکبر، نوجوانوں جان قربان کر دیں گے، لیکن ہم ہمارے ان مقدس مقامات کے کنکر کا سودا بھی نہیں کریں۔ نعرہ تکبیر، سرزمین فلسطین، سرزمین فلسطین، فدائیان فلسطین، نعرہ تکبیر۔ اسرائیل کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ تیرا مقابلہ تو اب صرف شروع ہوا ہے فلسطینی مسلمانوں سے۔ تیرے لیے بہتری اسی میں ہے کہ تو جنگ بھی روک دے، ظلم بھی روک دے، فلسطین کی زمین بھی چھوڑ دے۔ صرف 3 کام کرنا، اسرائیل، جنگ بھی بند کرنا، ظلم بھی چھوڑنا اور زمین بھی چھوڑنا، ورنہ تجھے صرف فلسطینی مسلمانوں سے مقابلہ نہیں، سارے عالم کے مسلمانوں سے مقابلہ کرنا پڑے گا۔ خیر کا پہلو نکلتا ہے، دشمن کی شرارت میں بھی خیر کا پہلو نکلتا ہے۔ اور مجھے صاف کہنے دیجئے، ایسی شرارتیں اندر باہر ہوتی ہیں اور فائدہ ہم ہی کو ہوتا ہے، اللہ کا کرم۔ اور وہ فائدہ جو ہم کو ہو رہا ہے دشمنوں کی شرارت سے، وہ ہمارے اعمال کی وجہ سے نہیں، اللہ کے فضل سے۔ توجہ چاہتا ہوں حضرت، 3 طلاق پر شرارت ہوئی، وہ موقع ملا ہم ہماری قوم کو طلاق کے مسائل بتانے کا،
اور میں تو انکل کا بہت شکریہ ادا کیا. کچھ اونگ سے گئے تھے جگانے کا شکریہ، شربت دکھا کے پیاس لگانے کا شکریہ. کچھ اونگ سے گئے تھے جگانے کا شکریہ، شربت دکھا کے پیاس لگانے کا شکریہ. دھنو دھن دیتے تھے طلاقہ. وہ 3 طلاق ہوتی نہیں ہوتی اپنی جگہ پر، لیکن پابندی لگنے سے اللہ کا فضل فائدہ ہم نہ تو ہوا. انکل تھینک یو. یہ نارسی آیا، ہم نے ملک کی تاریخ کو پیش کیا. ہماری قوم کو معلوم ہو گیا کہ اس ملک میں سب کا حق ہے. ملک میں سب کا حق ہے. کچھ لوگ ڈاؤٹ میں تھے، آؤ نا ان کو دے لینا، پھر ہمیں یہاں کہیں پولیس ہو. منجے نوجوان تو بھی ایجوکیٹڈ، پڑھا لکھا، حالانکہ بڑی مصیبت پڑھے لکھے سے 3400. 2 لوگوں سے بڑا خطرہ ہمیشہ، ایک مالداروں سے، ایک پڑھے لکھے لوگوں سے. اور ان سے خطرہ نہیں ہوگا اگر ان کا تعلق بھی دین سے اور علماء سے ہو جائے. مال اچھی چیز، لیکن مال آنے کے بعد علماء سے رشتہ جوڑو. ایجوکیشن بہت اچھی چیز. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری قوم میں ڈاکٹرز ہو، لائرز ہو، انجینئرز ہو، پروفیسرز ہو، مراٹھی جاننے والے ہو، انگریزی جاننے والے ہو، تیلگو جاننے والے ہو، کنڑ جاننے والے ہو، تمل جاننے والے ہو، اور ہمارے ملک کی جتنی زبانیں ہیں تمام زبانوں سے ہمیں محبت جاننے والے ہو. لیکن پڑھ لینے کے بعد آپ اپنی دنیا کا کام کرو، لیکن اپنی ڈگریوں کو رکھ کر دین پر حملے مت کرو. مجھے بھی ایک نوجوان نہیں، انہیں بھی ہمارے لیول کا آ کے بولا، حضرت اب معلوم ہوا حضرت ہمارا بھی حق ہندوستان میں ہے کو بول کو. میں بولا جا کو مر جا، بالا پک گئے، اب معلوم ہوا. اور پرانا تعلق ویسے ہی فلسطین اور اسرائیل کی جنگ سے ہماری قوم کو فلسطین کی تاریخ بھی مل گئی. نوجوانوں ارادہ کرو، عہد کرو، وعدہ کرو، اور اپنے بچوں کو بٹھا کر یہ دینی اسباب پڑھاؤ. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ اسپین کا سفر کرتے ہیں. آج کیا ہے میرے دوستو، تمہارے سامنے رونا نہ رونا دو بھی ایک ہے. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ اسپین کا سفر کرتے ہیں. ایسے ایک میدان سے گزرے، ایسے میدان سے دیکھے تو پورے بچے کھیلنے کر ہی ایک بچہ کتاب لے کو پڑھ لے کو ہے. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ ربنا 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 ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم في الدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اهدنا فيمن هديت وآتوليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا ربنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت
ونتوب إليك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم أذل الشرك والمشركين والمبتدية واليهود والنصارى والمنافقين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. یا الہ العالمین، یا رب العالمین، یا اکرم الاکرمین، ہم سب تیرے بندے ہیں، خطا کار بندے ہیں، گنہگار بندے ہیں، نافرمان بندے ہیں، بہت ہی گندے ہیں، لیکن ہیں تیرے بندے میرے اللہ۔ تو ہی ہمارا اللہ ہے، تو ہی ہمارا معبود ہے، تو ہی ہمارا مسجود ہے، تو ہی ہمارا خالق ہے، تو ہی ہمارا مالک ہے۔ اے اللہ، ساری کائنات میں تو تنہا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، تیرا کوئی وزیر نہیں، تیرا کوئی مشیر نہیں۔ تو لم یلد ولم یولد ہے، ولم یکن لہ کفوا احد ہے۔ تو جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے، تو جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ تیرے ارادے ہیں، تیری مشیت ہے۔ اے اللہ، پوری کائنات کو تو نے اپنے فضل سے پیدا کیا، یہ زمین و آسمان تیرے ہیں۔ اے اللہ، یہ چاند ستارے تیرے ہیں۔ اے اللہ، کائنات کا ذرہ ذرہ تیرا ہے، تو ہی سب کچھ ہے۔ ہم تیرے ماننے والے بندے ہیں، تیرا کرم ہے میرے اللہ۔ تو نے ایمان کی دولت عطا فرمایا، نبی کی امت میں پیدا فرمایا، قرآن جیسی نعمت عطا فرمایا، صراط مستقیم عطا فرمایا۔ لیکن یہ ہماری غفلت ہے، تجھے مان کر بھی ہم گناہ کر رہے ہیں، تیرے نبی کو مان کر گناہ کر رہے ہیں، قرآن کو جان کر گناہ کر رہے ہیں۔ مولا کریم، اسی لیے تو ہم ساری دنیا میں ذلیل ہیں، دعا ہیں، بے یار و مددگار ہیں۔ ہمارا کوئی پرسان حال نہیں، ہمارا کوئی منی مہین و مددگار نہیں، ہمیں کسی کی ضرورت بھی نہیں ہے میرے اللہ۔ ایک تو کافی ہے، تیرا وعدہ ہے، الیس اللہ بکاف عبدا، تیرے بندوں میں کیا تمہارے لیے کافی نہیں؟ آج ہم کہہ رہے ہیں تو ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ اللہ اس وقت بہت پریشان ہے، تیرے حبیب کے ہم امت ہیں۔ ہم نے دنیا کا اصول دیکھا، جو ماں باپ اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں، خاص طور پر اگر کسی بچے سے محبت ہے تو اس کی اولاد سے بھی ماں باپ کو بڑی محبت ہوتی ہے۔ آپ تمام نبیوں سے محبت کرتے ہیں، لیکن ہماری نبی سے بہت محبت ہے۔ ہم اس نبی کی امت میں میرے اللہ، اس نبی کی امت میں میرے اللہ، لیکن آپ بہت پریشان ہیں، بہت پریشان ہیں۔ تیری زمین کے ہر حصے اور خطے کا مسلمان پریشان ہے۔ تمام دشمن ایک ہو چکے ہیں، ہمیں مار رہے ہیں، ہمیں مار رہے ہیں، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے مولا، مار کھا کر بھی آہ بھی نہیں کر سکتے۔ اے اللہ، اگر تیری مدد نہ ہو ہمارا کیا ہوگا؟ ہمارے بچوں کا کیا ہوگا؟ تیرے گھروں کا کیا ہوگا؟ تیرے نبی کے گھروں کا کیا ہوگا؟ مولا کریم، ہمیں معاف کر دے۔
ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، اس بھیک کو قبول کر لے۔ بس سے ہی پربھنی شہر کے اندر بہت گہما گہمی کا ماحول بنا ہوا ہے۔ حضرت مولانا پی ایم مزمل صاحب کا کل رات 4:30 بجے کے تقریباً آس پاس ایکسیڈنٹ ہوا، جس کے اندر پربھنی شہر کے اندر ایک غم کا ماحول بھی ہے۔ حضرت مولانا وہاں سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہی آئے تھے، ہم لانے کے لیے پربھنی سے نکل چکے تھے، لیکن حضرت نے منع کر دیا کہ ہم یہیں سے کار کر کے آ رہے ہیں، آپ کو آنے کی ضرورت نہیں، تکلف کی ضرورت نہیں۔ اس لیے حضرت اپنی ہی گاڑی سے آئے اور ان کے ساتھی واپس بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہی ہوئے، لیکن ہماری ایک کار حضرت کو ناندیڑ تک چھوڑنے کے لیے ساتھ گئی تھی، لیکن راستے میں ایک چند شر پسند نوجوان تھے جو آرکشن کے نام پر تو کچھ تماشا کر رہے تھے، تو 10 کلومیٹر پہلے ناندیڑ سے ان لوگوں نے گاڑی کو روکا اور حملہ کرنے کی بھی کوشش کی گاڑی پر، لیکن ان سے بات چیت کی گئی، اس میں کچھ الجھے ہوئے نوجوان بھی تھے۔ انہوں نے الحمدللہ اللہ کی مدد تھی، شامل حال تھی، تو انہوں نے جانے کے لیے راستہ دے دیا اور وہاں سے نکل گئے۔ لیکن آگے جہاں تک مہاراشٹر کی بارڈر تھی تلنگانہ سے پہلے، تو وہاں تک حضرت کو بسہولت پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری تھی اور ہم نے اس کی بھرپور کوشش کی۔ حافظ سید محتسم صاحب نے جب 10 کلومیٹر پہلے ناندیڑ سے یہ حادثہ پیش آیا تھا، اس وقت یہاں کے ایس پی، ناندیڑ کے ایس پی میڈم اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹ کے لوگ تھے ان تمام سے رابطہ کیا، رابطہ کر کے الحمدللہ ان تمام لوگوں نے بھی تعاون کیا اور انہوں نے یقین دلایا کہ انشاءاللہ جہاں تک ہو سکتا ہے ہم اپنی ذات سے حضرت کو بسہولت حیدرآباد تک پہنچائیں گے، مہاراشٹر سے نکالنے کی کوشش کریں گے۔ بہرحال حضرت کو ہم نے ناندیڑ کے آگے بھی 10 کلومیٹر تک چھوڑا، وہاں حضرت نے بولا کہ ہم یہاں سے جاتے ہیں، اب ضرورت نہیں ہے، ہم وہاں پھر بھی رکے رہے، حضرت سے مستقل رابطہ کرتے رہے اور کچھ دور تک گاڑی کا پیچھا بھی کیا ہم نے، تو حضرت نے کہا کہ آپ کو اجازت ہے، آپ روانہ ہو سکتے ہیں، آپ واپس لوٹ جائیے، اب ہم یہاں سے جاتے ہیں، اور مستقل ربط میں رہے حضرت کے ساتھ۔ الحمدللہ ہم جب لوٹے، ناندیڑ جب پہنچے واپس، تو حضرت دیگلوٹ پار کر چکے تھے الحمدللہ، لیکن آگے سفر چلتا رہا اور ہم لوگ بھی واپس جب آئے پربھنی، تو مفتی طلحہ صاحب جب پربھنی پہنچے، تقریباً ہم 3:45 بجے پربھنی میں پہنچے۔ مفتی طلحہ صاحب نے پہنچنے کے بعد پہلے حضرت کو کال کیا کہ حضرت کیا حال چال ہے، تو حضرت نے فون نہیں اٹھائے، لیکن 5 منٹ کے بعد حضرت کا دوبارہ کال آیا اور حضرت نے کہا کہ ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے جہاں تک کوشش کی ہے، حضرت کو بسہولت یہاں سے مہاراشٹر کی بارڈر پار کرا دیے، لیکن اللہ کی مرضی، اس کے آگے کون جا سکتا ہے۔ کاما ریڈی جو تلنگانہ کا ہی حصہ ہے، کاما ریڈی میں حضرت کا ایکسیڈنٹ ہوا، اسی کے اندر ان کے ساتھ میں ضیاء بھائی جو عمر دراز تھے، زبی بھائی وہ عمر دراز تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ غریق رحمت فرمائے، وہ شہید ہو گئے اور حضرت والا کو بہت زیادہ زخم لگا ہے، سر میں کچھ ٹانکے لگے ہیں اور جسم کے کئی اعضاء پر حضرت کو زخم لگے ہیں، لیکن الحمدللہ حضرت بخیر و عافیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جلد از جلد تمام کو شفاء کاملہ دائمہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرمائے، اور اسی کے ساتھ شہریان پربھنی سے بھی ہم درخواست کرتے ہیں کہ حضرت کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو صحت عطا فرمائے، اور جو ماحول چل رہا ہے گہما گہمی کا، بہت سارے کالز باہر سے بھی آ رہے ہیں، کرناٹک سے بھی کال آئے، فکر کرنے کی ضرورت نہیں، الحمدللہ ابھی حضرت بخیر و عافیت ہے، بس ہم ان کے لیے دعا کریں، اور انشاءاللہ صبح سے ہم کوشش میں لگے ہوئے، ہمارے ڈیلیگیشن ساتھی جانے والے حضرت کی ملاقات کے لیے، حضرت کی خیر و عافیت معلوم کرنے کے لیے، بہت جلد ہمارے ساتھی بھی یہاں سے نکل جائیں گے۔ آپ لوگ دعا کرتے رہیں، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔